حدیث کے مطابق چار باتیں انبیاء اور رسول علیہ السلام کی سنتیں ہیں. نمبر ایک، حیا کرنا. نمبر دو، عطر لگانا. نمبر تین، مسواک کرنا. اور نمبر چار، نکاح کرنا. ترمذی شریف حدیث نمبر 1080. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے.